Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salam ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen. Allahumma salli ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi wa barik wa sallim wa salli alayhi. Duniya ki tamam dekhne walon ko, tamam chahne walon ko, tamam pyar karne walon ko aur jahan jahan tak is waqt meri awaaz ko suna aur mujhe dekha ja raha hai, Junaid Iqbal ki janib se intihai mohabbat ke saath assalamu alaikum. Ek baar phir nazreen aapko pur noor subah noor ke saath main dil ki ata gehraiyon se khush aamdeed kehta hoon aur aaiye bila tawakkuf chalein حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تالیف اسماء النبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا المخبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہمارے سردار, اللہ کی طرف رجوع فرمانے والے, درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. ناظرین کرام, اپنی دعاؤں میں ان دعاؤں کو, ان الفاظ کو ضرور شامل کیا کیجئے, کیونکہ یہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے. اور کیا دعا فرمایا کرتے تھے, یعنی آپ اکثر یہ دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ, مجھے بہت زیادہ شکر ادا کرنے والا, تیرا ذکر کرنے والا اور تیرے ہی سامنے گریہ ازاری کرنے والا اور تمام امور میں تیری ہی طرف رجوع کرنے والا بنا دے, آمین. صاحب, آج کا پروگرام میں چاہوں گا مائیں بہنیں بیٹیاں تو خاص طور پہ ہمارے ساتھ جڑی رہیں, کیونکہ بات یہ ہے کہ میں اگر الفاظ کو پیرونے کی کوشش کروں اور اپنی عقیدتوں کو, یا یوں کہیے کہ عقیدتوں کے نذرانوں کو جمع کرنے کی کوشش کروں, تو میرا خیال ہے شاید میں کر نہیں پاؤں گا, بلکہ یقیناً کر نہیں پاؤں گا, کیونکہ جس بارگاہ میں ناظرین مل کر آج ہم نے خراج تحسین پیش کرنا ہے وہ انتہائی عظیم المرتبت بارگاہ ہے کہ جس بارگاہ کو آپ اپنے الفاظ میں بیان کر ہی نہیں سکتے. دیکھیے صاحب, ایک ماں جو ہوتی ہے نا, ماں, اس کا درجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے قدموں میں ایک انسان کی جنت رکھ دی ہوتی ہے. یعنی وہ ماں وہ ہوتی ہے جس کو مراتب کا, یا یوں کہیے کہ مقام و مرتبے کا وہ تاج اللہ تعالیٰ نے پہنایا ہے کہ انسان کی جنت ماں کے قدموں تلے رکھ دی گئی ہے. تو ذرا سوچئے کہ جن ماؤں کو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف عطا کیا, تو وہ مائیں جب مجتمع ہو جائیں تو ان کی جنت جن ماؤں کے قدموں میں آ جائے, ذرا سوچئے کہ ان ماؤں کا مقام اور مرتبہ کیا ہوگا کہ قرآن پاک جن کو ام المومنین کے ٹائٹل سے پکارے ان کا رتبہ کیا ہوگا, قرآن پاک جن کو ازواج النبی کے ٹائٹل سے پکارے ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہوگا. یعنی جن کے حجرے ایسے حجرے صاحب, ایسے عالیشان حجرے کہ جو عزت اور توقیر کا عالیشان نشان بن گئے, یعنی جن کے تقدس اور جن کے احترام کو, جن کے پروٹوکول کو خود خالق کائنات نے قرآن پاک میں بیان کیا ہو, جو اس کائنات کی سب سے زیادہ عظیم, سب سے زیادہ روشن, سب سے زیادہ معتبر اور سب سے زیادہ محترم, بلکہ یوں کہیے سب سے زیادہ محتشم حجروں کا حصہ بنی, جو جان کائنات کی جان بنی, جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عصمت و توقیر بنی, جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت بنی, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت گزار بنی, جنہیں ہم انتہائی ادب کے ساتھ امت کی مائیں کہا کرتے ہیں, ناظرین آج اسی حسین ترین جھلمٹ میں سے, اسی حسین ترین کہکشاں میں سے ہم ایک ماں سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا کا ذکر پاک کریں گے, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے انتہا وقار سے, بے انتہا توقیر سے, بے انتہا رتبوں سے نوازا. کہ سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا ناظرین اسم با مسمہ تھیں, اسم با مسمہ, یعنی آپ اتنی باعث برکت تھی, اتنی باعث برکت تھی کہ آپ کی تشریف آوری کی وجہ سے, یعنی حرم پاک میں جب آپ تشریف لائی ہیں تو وہ تمام قبائل جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن تھے وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوست ہو گئے, وہ تمام قبائل جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جان کے درپے تھے وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنی جانوں کو نچھاور کرنے کو تیار ہو گئے, وہ تمام قبائل جو سرکار علیہ السلام سے دور تھے وہ سرکار علیہ السلام سے قریب ہو گئے, اور وہ تمام قبائل جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معاذ اللہ دشمنی کیا کرتے تھے, نفرت کیا کرتے تھے, وہ سرکار علیہ السلام کے قدمین شریفین پر اپنا سب کچھ نچھاور کرنے کو تیار ہو گئے. عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کروں, علم و حکمت کی بات کروں, تقوی و پرہیزگاری کی بات کروں, شریعت کی پاسداری کی بات کروں ناظرین, تو ہماری ماں سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا ان تمام اوصاف کا مرقع اور مرصع تھی صاحب. یعنی ایمان کی معراج دیکھیے کہ کائنات کے تاجدار جب ایمان والی خواتین کا تذکرہ فرمائے تو سر فہرست جس ہستی کا نام لیں وہ سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا ہیں, اور جو اوصاف
ہیں آپ کے صاحب، وہ تو کیا ہی اوصاف ہیں، یعنی آپ سوچئے صلہ رحمی اور خوف خدا جو ہے، یہ دو اوصاف ایسے ہیں جو کسی مومن کی معراج ہوا کرتے ہیں۔ میری آپ کی ماں سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ ہم میں ان دونوں اوصاف میں جو سب سے زیادہ ممتاز خاتون ہیں وہ سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناظرین آپ کو اسلامی غیرت اور حمیت کا سراپا بنایا تھا، یعنی علم و حکمت سے بھی آپ کو نوازا تھا اور بے پناہ خوبیوں کی آپ مالکہ تھیں۔ شریعت کے معاملے میں، حدود الہی کے معاملے میں آپ کبھی بھی کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کرتی تھیں، یعنی احکام الہی کی بات ہو، اسلامی احکام کی بات ہو، اس کو بیان کرنے میں آپ کسی قسم کی کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کیا کرتی تھی۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں ناظرین، یعنی یہ وصف بھی، یعنی یوں کہیے کہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ جو سپرلیٹیو ڈگری ہے یہ صرف آپ ہی کا خاصہ ہے تو غلط نہ ہوگا کہ پوری کائنات میں رہتی دنیا تک آپ وہ خاتون ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ مقام اور مرتبے کے بہنوئی عطا کیے جو صرف آپ ہی کا خاصہ ہے۔ یعنی بہنوئیوں کے اعتبار سے دیکھیں تو آپ سے زیادہ ممتاز ترین خاتون اس قرہ عرض پہ نہ کوئی تھیں، نہ کوئی ہیں، نہ کوئی ہوں گی کہ جناب عباس علیہ السلام آپ کے بہنوئی، جناب مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم آپ کے بہنوئی، جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بہنوئی، جناب جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بہنوئی، جناب حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بہنوئی، جناب عبداللہ ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بہنوئی، جناب شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بہنوئی۔ ہماری ماں مقام صرف پر اس وقت تشریف فرما ہے، جب بھی جائیں مکہ مدینہ تو ضرور جو ہے حجاز مقدس میں آپ کی بارگاہ میں حاضری دیں، بہت فیضان ملے گا انشاءاللہ۔ آغاز کرتے ہیں، ہمارے ساتھ جو شخصیات موجود ہیں انہیں کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ پہلی شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی محمد شاہد مدنی صاحب تشریف فرمائیں، دوسری شخصیت ممتاز اسکالر ہیں، آپ سابق ممبر ہیں اسلامی نظریاتی کونسل کے جناب ڈاکٹر عمیر محمود صدیقی صاحب تشریف فرمائیں، اور تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی غلام محی الدین صاحب تشریف فرمائیں۔ تینوں احباب کو السلام علیکم، خوش آمدید، اور آخر میں ملک کے ممتاز شناخہ جناب محمد فہیم قادری صاحب منقبت کا نذرانہ پیش فرمائیں گے۔ آغاز کرتے ہیں آپ سے حضور والا، ہماری ماں کا ذکر ہے، میں تو عام کا لفظ تو استعمال نہیں کر سکتا کہ ایک عام ماں کا ذکر کریں، ماں تو ہمیشہ خاص ہی ہوتی ہے، تو ایک بچے کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے کہ وہ آنسوؤں سے رو رہا ہوتا ہے اور اپنی ماں کا ذکر کر رہا ہوتا ہے، وجہ اس کے کہ جو ماؤں کی مائیں ہیں ان کا تذکرہ کیا ہوگا۔ تو ام المومنین سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہ کا خاندانی تعارف، اور کیا حسین خواہش ہے جناب عباس علیہ السلام کی کہ آپ حرم نبوی میں تشریف فرما ہو، حرم نبوی کے حصہ بنیں، آغاز کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، هو القادر هو الحق هو المعین۔ ام المؤمنین حضرت سیدہ میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر پاک آج کیا جا رہا ہے، اور امہات المؤمنین جنید بھائی وہ نفوس قدسیاں ہیں کہ جن کا انتخاب اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا، اللہ، اور ان کی عظمت شان اور ان کی رفعت شان یہ ہے کہ انہیں امہات المؤمنین کا ٹائٹل بھی اللہ نے عطا فرمایا، اللہ کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم و ازواجہ امہاتہم، تو اس لیے کہا جاتا ہے امہات المؤمنین۔ پھر اسی طرح نساء النبی، یہ ٹائٹل بھی اللہ نے امہات المؤمنین کو عطا فرمایا، اور فرمایا یا نساء النبی جی لستن کا احد من النساء، کہ اے نبی کی بیویوں تم زمانے کی عام عورتوں کی طرح نہیں ہو۔ تو جب امہات المؤمنین زمانے کی عورتوں کی طرح نہیں ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مثلیت کا دعویٰ کرنا کس قدر بے وقوفی کی بات ہوگی۔ اللہ، پھر اسی طرح ازواج النبی کا ٹائٹل بھی قرآن ہی میں دیا گیا کہ قل لازواجی کا، یہ ٹائٹل بھی امہات المؤمنین کو ملا۔ اور سب سے بڑھ کر شرف کی بات یہ ہے کہ امہات المؤمنین کو اللہ نے اپنے محبوب کی زوجیت کا ابدی شرف عطا فرمایا، اللہ اکبر، یعنی اللہ دنیا میں بھی شرف عطا فرمایا اور جنت میں بھی شرف عطا فرمایا، اور وہ اس بنا پر ہے کہ ان تمام نے دنیا کو رسول اللہ کے لیے قربان کیا، تو اللہ نے ان کی شان کو بلند و بالا فرمایا، یعنی عیش و عشرت کو چھوڑو اور اختیاری فخر کو اختیار کیا۔ اب جہاں تک ہماری پیاری ماں حضرت سیدہ میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہا کا آپ ذکر کر رہے ہیں، آپ کا تعلق قریش سے ہے،
قریش کا ایک قبیلہ ہے بنو ہلال، آپ کے جو آبا ہیں ان میں ایک نام آتا ہے ہلال، تو اسی سے آپ کو ہلالیہ بھی کہا جاتا ہے. اچھا. اور ایک نام آتا ہے حوازن، اس میں بنو حوازن آپ کے قبیلے کی نام سے مشہور ہے. 18ویں پشت یعنی مدر پہ جا کر آپ کا سلسلہ نسب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مل جاتا ہے، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی جو والدہ محترمہ ہیں حضرت ہند رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے بھی متعدد اشراف ہیں جن کا ذکر کیا جائے گا. آپ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے عقد نکاح میں تشریف لائیں، اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ رشتوں کا ایک بندھن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ آپ کے عقد نکاح سے پہلے آپ کے ساتھ بہنوئی کا ہے، کیونکہ آپ کی ایک سسٹر، آپ کی ایک بہن حضرت زینب بنت جوہش رضی اللہ تعالی عنہا پہلے نبی کریم کے عقد نکاح میں آئیں، پھر حضرت زینب بنت خزیمہ وہ آپ کے عقد نکاح میں آئیں اور ان کا وصال ہوا، اور ان کے وصال کے بعد پھر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں تشریف لائیں. سبحان اللہ. آپ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں آئیں، اس کا سبب بنے حضرت عباس رضی اللہ تعالی کیا عنہ. بات. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی بہن حضرت لبابۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت عباس رضی اللہ تعالی انہو کی زوجہ تھیں، جو ام الفضل کے نام سے نام سے مشہور تھیں، اور چونکہ وہ قبیلے سے واقفیت رکھتی تھیں، خاندان سے واقفیت رکھتی تھیں، شرف سے واقفیت رکھتی تھیں، تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ مشورہ دیا کہ آپ اسے اس رشتے کا انتخاب فرمائیے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی چونکہ پہلے ایک نکاح اسی خاندان میں ہو چکا، تو آپ ان کے اخلاق کو، ان کے کردار کو، ان کے معاملات کو جانتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. پھر آپ دیکھیے کہ آپ کی جو ولادت ہوئی، پیدائشی جو آپ کا نام رکھا گیا وہ برہ تھا. برہ کہا جاتا ہے نیکی کو. اب یہ نبی کریم کی عادت کریمہ تھی کہ آپ اسماء میں کوئی ایسا معنی ہوا کرتا تھا تو بعض اوقات اسے بدل دیا کرتے تھے. اب برہ آئی یعنی نیکی آئی، برہ گئی تو نیکی گئی. ہاں. تو اس سے پھر آپ نے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اسم مبارک تبدیل فرما کر میمونہ بابرکت رکھ دیا. اب اس کی برکات کیا ہیں وہ اگلے جوابات کے اندر ذکر کر دی جائیں گی کہ آپ اس میں با مسمہ کس طرح. بالکل ٹھیک. پھر اس کے بعد جب آپ کا انتخاب ہوا تو اس سے پہلے آپ رضی اللہ تعالی عنہا ایک بار متلقہ ہو چکی تھی، ایک بار بیوہ ہو چکی تھی، اور تیسری بار آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں آ کر امہات المؤمنین کی فہرست میں شامل ہوئیں. یہاں پر یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کہ جو لوگ عقد ثانی، عقد ثالث کی بڑی تمنا رکھتے ہیں، تو نبی کریم کی سیرت میں یہ پہلو بھی دیکھ لیجئے کہ متلقہ سے نکاح کرنا عیب نہیں ہے، بیوہ سے نکاح کرنا عیب نہیں ہے. اور نبی کریم کے جو اکثر نکاح ہیں بجز حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے، متلقہ یا بیوہ. بالکل. اور پھر وہ جو پورا واقعہ ہے کہ صلح حدیبیہ پہ نبی کریم واپس تشریف لے گئے، پھر اگلے سال عمرے پہ تشریف لائے، وہی صحابہ کرام موجود تھے، نبی کریم سے عرض کی گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمایا، 400 درہم پر آپ کا عقد نکاح ہوا، اور آپ نے فرمایا کہ میں ولیمہ یہاں کر لوں، انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمارے معاہدے کے مطابق ٹائم مکمل ہو چکا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدے کو پورا فرمایا. آپ مکہ المکرمہ سے روانہ ہو کر حدود مکہ سے باہر مقام صرف کا آپ نے ذکر کیا ہے، وہاں پر تشریف لائے، اور وہاں پر پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ فرمایا، اور اس موقع پر وہ شرف حضرت میمونہ کو عطا ہوا جو کسی اور کو نہیں ملا. سبحان اللہ. کیا بات، کیا خوبصورت رجاؤ سے گفتگو. اور اس میں جو ایک بات ڈاکٹر صاحب آپ نے، جو مفتی صاحب نے فرمائی کہ سرکار علیہ السلام نے خاص طور پر، ظاہر آپ کے جو جتنے بھی ہم نکاح دیکھتے ہیں اس میں حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ کو چھوڑ کے، ظاہر متعلقہ یا بیوہ خواتین، لیکن اس میں ایک بہت بڑا پہلو ہے جو کہ مستشرقین کا منہ بند کرنے کے لیے، خاص طور پہ کہ جنہوں نے سرکار علیہ السلام پہ معاذ اللہ اپنی انگلیاں اٹھائیں یا زبان دراز کی کہ جی مطلب اتنے نکاح کیوں، کیا وجہ. تو اس نکاح میں خاص حکمت نظر آتی ہے، اس حکمت پہ میں چاہتا ہوں ذرا آپ ڈیٹیل گفتگو کریں کہ وہ حکمت کیا تھی. اور دوسرا یہ کہ وہی بات اگین کہ ام المومنین سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہ کی برکت سے جو، یعنی اسی حکمت کے تحت جو مکے سے لے کے نش تک جو اسلام پھیلا ہے، اور پھر اس کے جو بعد میں نتائج سامنے آئے، اس پہ ذرا گفتگو کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ام المومنین سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
عمرہ قضا سن 7 ہجری میں ذوالقعدہ کے مہینے میں ادا کرتے ہوئے فرمائے، اور کئی محدثین نے اس بات کو روایت کیا ہے کہ اس وقت حضور علیہ الصلاۃ والسلام حالت احرام میں تھے. اور اگر آپ قرآن مجید کی اس آیت مبارکہ کی تلاوت کریں جو اللہ تبارک و تعالی نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 50 قرآن مجید میں نازل فرمائی، اس آیت کا ایک حصہ ہے: وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ اِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَنْ يَسْتَنْكِحَهَا، کہ اگر کوئی خاتون اپنے آپ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں خود کو نکاح کے لیے پیش کرتی ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون سے نکاح کا ارادہ فرما لیں تو وہ خاتون آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حلال ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا: خالصۃ لک من دون المؤمنین. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کے لیے ایک ایسا حکم ہے جو اللہ نے ایمان والوں کے بالمقابل خاص کر دیا ہے. اچھا، مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ آیت مبارکہ کہ وہ خاتون جس نے اپنے آپ کو حضور کی بارگاہ میں ہبا کر دیا اور نکاح کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں خود کو پیش کیا، اور جس طرح مفتی صاحب نے بھی اس سے قبل بیان فرمایا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے تذکرہ کیا، تو امام ابن عبد البر نے یہ بات لکھی ہے کہ حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح کی بات حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کی گئی، کیونکہ وہ آپ کے بہنوں ہی ہیں. تو آپ نے یہ معاملہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کیا. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں یہ بات پیش کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے نکاح فرما لیجئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کے نکاح کے اس پورے معاملے کو قبول فرما لیا. اسی بات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں قرآن مجید کی سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 50 کو نازل فرمایا ہے، اور یہ آپ کی شان اور آپ کی برکت کے بارے میں ہے. سبحان اللہ. دوسری ایک اہم بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف نکاح کے بارے میں آپ نے جس طرح بتایا کہ اورینٹلزم کی طرف سے یہ وقتاً فوقتاً ایک اعتراض کیا جاتا ہے، تو پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو عمل بھی فرما لیں وہ دراصل اخلاقیات کا معیار بنتا ہے. بالکل ٹھیک. اور یہ بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں بیک وقت 4 سے زائد خواتین ہوں، یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 سے زائد نکاح فرمائے مختلف اعتبارات سے اور مختلف مقامات پر اور مختلف زمانوں میں، تو یہ صرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیت ہے. اور اس میں ایک بہت بڑی جو حکمت کار فرما رہی، ایک تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ازواج مطہرات کے ذریعے سے مختلف امت کے حلقوں کے اندر دین اسلام کی تعلیم کو عام فرمایا. بالکل ٹھیک. اب آپ اندازہ کیجئے کہ آپ کا وصال بھی اسی مقام پر ہوا جہاں پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ نکاح فرمایا، ایسے ہی. اور پھر تقریباً سن 50 ہجری کے بعد آپ کا وصال ہو. تو یہ ایک ایسی بات ہے جس سے معلوم ہو رہا ہے کہ ایک خاتون کم و بیش 40 برس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد وہ تسلسل کے ساتھ امت میں دعوت اور تبلیغ اور دین اسلام کی خدمت کا جو کام ہے وہ سر انجام دے رہی ہیں. تو ایک تو بہت بڑی حکمت اس میں یہ پوشیدہ رہی. پھر جس طرح سے انشاءاللہ آگے بات بھی ہوگی کہ حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کس قدر ایک حسین و جمیل ایک رشتے میں جڑی ہوئی ہیں کہ آپ کی والدہ ماجدہ کو کہا جاتا ہے کہ یہ عرب کی ایک ایسی خاتون ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اس قدر ساس ہونے کے اعتبار سے خوبصورت رشتے عطا فرمائے کہ ان سے زیادہ اکرم و عجوز کوئی کائنات کے اندر خاتون نہیں. بالکل. اچھا ایک بات آپ جو بات آپ کر رہے تھے قطع کلام کی معذرت، کہ جو نشت کی ہم بات کر رہے ہیں یہ وہی سرزمین ہے نا جہاں پر دھوکے سے جب صحابہ کو بلوایا گیا تھا اور 70 صحابہ جو ہے ان کو شہید کر دیا گیا تھا. جی. یعنی یہ وہ زمین تھی جو کہ انتہائی دشمن ترین زمین تھی، اور اس زمین کو جو ہے سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہ کے صدقہ جو ہے وہ اسلام ملا. جی. اب آپ یہ دیکھیے کہ حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جو خاندان کے افراد ہیں وہ اہل مکہ کے بہت بااثر لوگوں میں سے ہیں، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کے بعد آپ کے بھانجے حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، اور آپ کے ساتھ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ، اور پھر بعض روایات کے مطابق فتح مکہ کے موقع پر، اور بعض روایات کے مطابق صلح حدیبیہ کے فوراً بعد حضرت عثمان بن طلحہ جنہیں صادق کعبہ ہونے کا شرف رہا،
تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے. لیکن دوسری طرف جو اہل نشت کا علاقہ ہے جس کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ بیر مؤنہ کا واقعہ اس تناظر میں پیش آیا کہ جب 70 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین وہاں پر انہی کے کہنے پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کی طرف سے روانہ کیے گئے اور تقریباً 70 سے زائد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو شہید کیا گیا. تو کیونکہ زیاد بن مالک الہلالی وہ حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی کہا جاتا ہے کہ بہن کے ساتھ رشتے میں جڑے ہوئے تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح کے باعث اہل نشت کے سردار کو اس بات کی توفیق عطا فرمائی کہ وہ اپنے تمام تر قبائل کے لوگوں کو دائرہ اسلام میں داخل کرنے کی دعوت دے. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ تمام کے تمام لوگ مسلمان ہوئے اور نشت کی اس زمین پر اسلام کا پیغام پہنچا جو اس سے پہلے اسلام کے لیے عداوت کا اپنے دل میں ایک پیغام لیا. یعنی وہ جو سرکار علیہ السلام نے آپ نے میمونہ نام رکھا ہے نا, بہت برکت والی ہے, بائی سے برکت, یہ برکتیں آپ کی جو ہیں پھر اس کا ظہور وہاں پر ہوا. اچھا اب ذرا مفتی صاحب, میں نے ابتدا میں صرف ظاہر چند نام لیے لیکن میں چاہتا ہوں اس پہ ذرا ڈیٹیل گفتگو کریں. یہ صاحب یہ جو تاج آپ کے سر اقدس پہ سجا ہوا ہے اور خاص طور پہ آپ کی والدہ محترمہ کے, یہ کسی اور کو میسر نہیں, یہ واحد آپ ہی کا مطلب خاصا ہے. کہ دامادوں کے اعتبار سے بات کریں تو اس کائنات میں کوئی خاتون آپ کی والدہ جیسی نہیں ہے کہ جن کو یعنی میں کہوں کہ اتنی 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 کتنی مطلب وہ بیان نہیں کر سکتے کہ خوش نصیب ترین خاتون جو کہ آپ کی والدہ ہیں. اور اسی اعتبار سے اگر آپ کی بات کریں تو سب سے بڑی خوش نصیبی تو یہ ہے کہ ظاہر حرم نبوی میں, لیکن وہی بات ہے بہنوئیوں کے اعتبار سے بات کریں تو اتنی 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 اور کتنی یہ ہم بیان نہیں کر سکتے کہ آپ خوش نصیب ہیں. ذرا بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. داماد ہونے کے اعتبار سے اور نکاح کے اعتبار سے جو ایک بہت بنیادی بات ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے ان پہ اس میں بہت سارے جو نکاح کے پہلو پر جو اعتراضات قائم کی, جیسے مفتی صاحب نے ارشاد فرمایا, اسی بنیاد کو بیان کرتے ہوئے میں آگے چلنا چاہوں گا. حضور کی جو زندگی ہے وہ نمونہ ہے پوری کائنات کے لیے. بالکل ٹھیک. اور قیامت تک جو انسانیت آئے گی وہ انسانیت حضور کو دیکھ کر ہی جیے گی. یقین نے لوگوں کو جینے کا سلیقہ سکھایا. یقین جتنے پیغمبر دنیا میں تشریف لائے ان میں آپ دیکھیں پریویس جتنے بھی آپ جو ریلیجیس ہیں ریلیجن مائنڈ کے جو لوگ تھے ان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی, حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نکاح نہیں فرمائے اور آج عیسائیت جو اپنی طرف بلاتی ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے گھر نہیں بنایا, آپ نے کوئی ایجوکیشن سسٹم نہیں بنایا, آپ نے کوئی اس طرح کی چیز نہیں بنائی. اس زمانے کے حساب سے انہوں نے ان تمام چیزوں کو سامنے رکھا. لیکن میرے نبی پورے کائنات کے لیے آئے, قیامت تک کے لیے آئے. حضور علیہ السلام زہد ورا تقویٰ کے اس مقام پر تھے کہ آپ نکاح نہیں فرماتے لیکن اللہ نے عورتوں کی محبت آپ کے دل میں ڈالی تو آپ نکاح کی طرف راغب ہوئے. اور جتنے بھی آپ نے نکاح فرمائے ان میں ایک بہت لانگ ٹرم پیریڈ تک سرکار نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ زندگی گزاری اور تقریباً تمام بچے سوائے ایک ماریہ قبطیہ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, وہ سارے بچے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے وہ دنیا میں تشریف لائے. تو یہ جو ایک اعتراض کیا جاتا ہے یا ہمارے بہت سے جو ہمارے بچے ہیں جو نوجوان نسل ہے وہ بہت سے یعنی کہ آپ اعتراضات کو اپنے ذہنوں میں نقش کر لیتے ہیں یا اس طرف مائل ہو جاتے ہیں, اس کی بنیادی وجہ یہ کہ وہ ان تمام تعلیمات اور حکمت سے ناواقفیت کی وجہ سے ایسا کر لیتے ہیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہلی بات تو یہ کہ حضور کے اندر زہد اور ورع اور تقویٰ وہ بنیادی طور پہ اتنا اللہ نے عطا کیا تھا کہ اگر آپ کے دل میں یہ محبت نہ ڈالی جاتی تو آپ نکاح نہ فرماتے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے عقد میں آپ تشریف لائیں تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب آپ تشریف لائیں تو آپ کی جو والدہ محترمہ ہیں وہ والدہ محترمہ کسی کے کوئی ساس بنتی ہیں تو بہت دیکھا جاتا ہے کہ آیا جو ہے نا کوئی سامنے جو شخصیت ہے وہ کس پرسنالٹی کا ہے. لیکن آپ کے جو بیٹیاں تھیں دو ماں شریک بیٹیاں تھیں بہت ساری, تو ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ داماد عطا فرمائے حضرت ہند بنت عوف جو قبیلہ حمی سے تعلق رکھتی تھیں, تو ان کو اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا داماد عطا کیا. اور یہ نہیں بلکہ دو دو بیٹیاں آپ کے حوالہ نکاح میں آئیں, یعنی زینب بنت خزیمہ جو ماں شریک بیٹی ہیں اور حضرت میمونہ یہ بھی بیٹی ہیں. تو حضور نبی کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر یہ بھی مسئلہ بڑا قابل غور ہے کہ دو بہنوں کو بیک وقت جمع کرنا, شریعت کا یہ مسئلہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو آپ ہی کی زندگی سے اس کا حل جو ہے اللہ تعالیٰ نے پیش کیا تو ذہن میں آتا ہے کہ بھائی دو بہنوں کو ایک ساتھ کیسے جمع کیا جائے. تو حضور نے ایک ساتھ جمع نہیں کیا بلکہ سیدہ زینب بنت خزیمہ کے انتقال کے بعد پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت میمونہ سے نکاح فرمایا. صحیح. اچھا اب اگلی بات کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ان سے نکاح جو فرمایا وہ کس حالت میں فرمایا. بخاری کی روایت ہے کہ تزوج میمونۃ وہو محرم,
کہ حضور حالت احرام میں تھے. تو یہ جو میں نے غزوہ خیبر کی بات کی وہ ایک روایت موجود تھی, تو میں نے کہا اس کی وضاحت بھی ہو جائے. کہیں غزوہ خیبر کے بعد جو ہے حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ جو ہیں وہ آپ کے عقد میں آئی ہیں. جی جی, وہ غزوہ خیبر کے بعد آئی ہیں. بات یہ ہے کہ یہ جو میں وہی عرض کر رہا تھا آپ سے, یا وہ غزوہ خیبر پہ آپ رکے ہوئے تھے, غزوہ خیبر کے بعد جو ہے حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ, غزوہ خیبر سے پہلے حضرت میمونہ سلام اللہ علیہ تشریف لائیں. جی جی ہاں, یہ کریکشن ذرا کر لیجیے. جی آگے چلیں. تو پھر جو ہے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نکاح میں تشریف لائیں, تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ جو زوجہ محترمہ ہیں, ساتھ میں حضرت لبابت الکبرہ جو کہ ام فضل کے نام سے مشہور ہیں, یہ حضرت عبداللہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آئیں, جو عبداللہ ابن عباس کی جو ہے وہ والدہ محترمہ بھی ہیں. پھر حضرت ابوبکر صدیق کے حبالہ نکاح میں حضرت جعفر طیار کے نکاح میں آئیں حضرت اسماء بنت امیس. اس کے بعد اسماء بنت امیس جعفر طیار کی شہادت کے بعد حضرت صدیق اکبر کے نکاح میں آئیں, صدیق اکبر کے نکاح کے بعد پھر وہ حضرت مولا علی کے نکاح میں آئیں. تو اس طرح جو ہے یہ آپ دیکھیں کہ جو بہنوئی کا جو تعلق ہے یا ساس کے اعتبار سے تعلق ہے, تو ان کی والدہ جیسا جو ہے ساس جو ہے دنیا میں شاید کوئی نہیں ہوگا. بالکل ٹھیک. اور بہنوئی کے اعتبار سے پھر آپ جو ہیں ایسے بہنوئی جو ہے کسی اور کو اللہ عطا نہیں فرمائے. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ ناظرین اکرام, ہمارے ساتھ جڑے رہیے. سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں, ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. آپ کا علمی مقام, آپ کی سخاوت, آپ کی دریا دلی, اور پھر اگین وہی بات کہ ہماری ماں نے جن کو خراج تحسین پیش کیا, کہ آپ کا تقویٰ اور آپ کا صلہ رحمی, اس پہ گفتگو کریں گے. درود پاک پیش کیجیے. جناب ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین کرام, آپ کی ہماری ہم سب کی ماں سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں ہم ہدیہ عقیدت پیش کر رہے ہیں. اور مفتی صاحب, اب آئیے ذرا علمی مقام پہ بات کرتے ہیں. اور یہ ہماری ماؤں کا امت پر کتنا بڑا احسان ہے کہ یہ جو خانگی امور کی ہم بات کرتے ہیں, گھریلو مسائل کی ہم بات کرتے ہیں, یعنی اگر وہ تعلیمات ہم تک نہ پہنچاتی صاحب, تو وہ تعلیمات ہم تک کیسے پہنچتی. کتنا احسان عظیم ہے, اس پہ ذرا گفتگو کیجیے اور آپ کی مرویات کے بارے میں بتلائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, علم کا فضل ایک عظیم ترین فضل ہے, اور اس فضل کی وجہ سے انسان کو اللہ تعالیٰ شرف عطا فرماتا ہے. جیسا کہ وعلم آدم الاسماء کلہا کے تحت ملائکہ پر فضل ثابت ہوا. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مصاحبت اور زوجیت کا جنہیں شرف حاصل ہے, تو آپ سوچئے کہ ان کے علم کا عالم کیا ہوگا. اللہ, اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علوم کے حوالے سے کئی چیزوں کو آگے منتقل فرمایا. ٹھیک. انہی میں حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی شمار ہوتا ہے, اور آپ کی مرویات کا بھی ذکر آتا ہے. آپ رضی اللہ تعالی عنہا امور خانگی کے حوالے سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات مبارکہ ہیں, جو نبی کریم کا اسوہ حسنہ ہے, اسے امت تک پہنچانے میں آپ کردار ادا کرتے ہیں. اور وہ مسائل جن مسائل کا تعلق زوجین کے ساتھ ہوتا ہے, وہ مسائل جن مسائل کا تعلق گھر کی چار دیواری کے ساتھ ہوتا ہے, چونکہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ ہے, تو اس کی ایک تکمیل حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ذریعے ہوتی ہے. یہاں پر دو چیزیں میں ذکر کرتا ہوں. ایک تو آپ نے مرویات کا ذکر کیا, تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا سے تقریباً 76 احادیث مروی ہیں. ٹھیک. 76 احادیث ہیں جو آپ سے مروی ہیں, اور ان میں 7 احادیث تو وہ ہیں جنید بھائی جو متفق علیہ ہیں. اللہ حب. یعنی صحیح البخاری اور صحیح المسلم دونوں میں موجود ہیں. اللہ حب. اور ایک حدیث وہ ہے جو امام بخاری نے لکھی, امام مسلم نے نہیں لکھی. اور ایک وہ ہے جو امام مسلم نے لکھی, امام بخاری نے نہیں لکھی. تو صحیحین کے اندر کم از کم 8 احادیث تو آپ کی مرویات میں سے موجود ہیں. سبحان اللہ. اور اس کے علاوہ جو بقیہ مرویات ہیں وہ دیگر کتب احادیث میں اور صحاح وغیرہ میں موجود ہیں. ایک واقعہ میں ذکر کرتا ہوں. افقہ الصحابہ بعد الخلفاء الاربع حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا. آپ چھوٹی سی عمر میں تھے, تشریف لائے, تو اب وہ جو آپ نے ذکر کیا نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو امت تک کیسے پہنچایا. اب اس زمانے میں بھی توہم پرستی پائی جاتی تھی, نبی کریم نے اس کو ختم کیا. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے بال مبارک بکھرے ہوئے تھے, تو آپ نے دیکھا تو دیکھ کر فرمایا کہ بال کیوں بکھرے ہوئے ہیں. تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے عرض کی کہ ام عمار نے کنگھی نہیں کی, وجہ کیا ہے؟
فرمایا وجہ یہ ہے یا عرض کیا وجہ یہ ہے کہ ایام مخصوص تھے تو اس بنا پر انہوں نے کنگھی نہیں کی. تو حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس کی اصلاح فرمائی اور فرمایا کہ اس میں جو اذن ہے وہ ہاتھوں تک سرایت نہیں کرتی, یعنی گندگی جو ہے وہ ہاتھوں تک سرایت نہیں کرتی, یہ توہم پرستی ہے, اور اس سے روکا. اور پھر اس میں مثال جو بیان فرمائی وہ کیا ہے کہ اسی حالت میں ہم ہوتی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر انور کو ہماری گود میں رکھے ہوئے ہوتے اور تلاوت بھی فرما رہے ہوتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل مبارک کے ذریعے وہ جو دور جاہلیت کے اندر عورتوں کو ان ایام میں منحوس سمجھا جاتا تھا, اس فکر کو بھی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ختم فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو آگے بڑھایا. اور جو آپ سے احادیث مروی ہیں, جو مرویات حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں, ان میں وہ احادیث مبارکہ ہیں کہ جن میں زوجین کے متعلق مسائل ہیں ان کو ذکر کیا ہے, خانگی امور سے متعلق جو مسائل ہیں ان کو ذکر کیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کاشانہ اقدس میں جو عادات مبارکہ ہیں ان عادات مبارکہ کو ذکر کیا ہے. گویا کہ یہ وہ حصہ ہے جو آپ رضی اللہ تعالی عنہا کے ذریعے امت کو ملا. سب سے زیادہ یہ حصہ جن کے حصے میں آیا وہ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں کہ 2210 مرویات اللہ اکبر اللہ اکبر, اور حضرت سودا سے سب سے کم 5 روایات منقول ہیں, اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے 76 روایات منقول ہیں, اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے 378 روایات منقول ہیں. تو اس طرح ایک بڑی تعداد جو مرویات کی ہیں وہ امہات المؤمنین کے ذریعے ملتی ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خیر ہونے کا جو پیمانہ بیان فرمایا وہ کیا ہے کہ خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی, کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہے. کسی کے بارے میں پوچھنا ہے کہ اچھا آدمی ہے یا برا آدمی ہے, اس کی بیوی بتائے گی, کیونکہ باہر آ کے تو کوئی بھی ایکٹنگ کر کے اچھا بن جاتا ہے. تو زوجہ کی رائے کیا ہے؟ اب آپ قربان جائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پر کہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ خلق عظیم کے عظیم ترین منصب پر ہیں کہ جس بھی زوجہ مطہرہ سے ام المؤمنین سے پوچھا جاتا ہے تو وہ یہ کہتی نظر آتی ہیں کہ میرے سرتاج مجھ سے سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں اور ان سے زیادہ با اخلاق ہم نے کسی کو نہیں دیکھا. اللہ, اور مشکل حالات کے اندر, تنگ دستی کے اندر جو ظاہری طور پر فقر و فاقہ موجود ہے, ان حالات کے اندر امہات المؤمنین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں موجود ہیں اور صابرات بھی ہیں اور شاکرات بھی ہیں. تو یہ وہ دین کا ایک بہت بڑا حصہ ہے جو حضرت ام المؤمنین سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے توسط سے امت کو ملا. اور گویا کہ ماں کا کام ہوتا ہے اولاد کی تربیت کرنا, آپ نے مرویات کے ذریعے اور خانگی معاملات کے حوالے سے امت کی تربیت فرمائی کہ آقا کریم کس طرح اپنی حیات طیبہ کو بسر فرمایا. سبحان اللہ, کیا خوبصورت گفتگو ہے ڈاکٹر صاحب. ایمان والی خواتین کی جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بات فرماتے ہیں تو ٹاپ آف دا لائن جو نام لیتے ہیں وہ سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا کا, یعنی آپ کی طبیعت میں جو ایک خاص رچاؤ تھا سخاوت کا, دریا دلی کا, بڑا ایک انوکھا سا انداز تھا, اور پھر اللہ پر توکل کا, اور اگین وہی بات کہ اللہ کی رضا کے لیے غلاموں کو آزاد کرنا, یہ وہ سرشت ہے یا وہ جبلت ہے یا وہ انسٹنکٹ ہے جو یقین پر تو ہے سرکار علیہ السلام کا. لیکن کمال ہے صاحب, بتائیے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے امہات المومنین کے بارے میں فرمایا ہے کہ یا نساء النبی لستن کا احد من النساء, کہ اے نبی کی ازواج, اے نبی کی خواتین, آپ کائنات کی دیگر عورتوں کی مانے نہیں, آپ کی شان تو سب سے اعلیٰ ہے. اللہ, تو ظاہر ہے کہ وہ اخلاق کی تمام تر صفات جو جس کا سراپا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت میں ہمیں زہرے کے نظر آ رہا ہے, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, تو ان تمام تر صفات کا ریفلیکشن امہات المومنین میں سب سے پہلے ظاہر ہو رہا ہے. اللہ, اور ان تمام تر امہات المومنین میں ایک جلیل القدر نام وہ حضرت سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا کا ہے. اب آپ دیکھیے کہ جب فیاضی اور سخاوت کی بات کی جائے گی, جب توکل اللہ اور تقوی کی بات کی جائے گی,
تو قرآن مجید میں خود کیونکہ کہہ دیا گیا کہ آپ کی سخاوت، آپ کی دریا دلی، آپ کا توکل، آپ کا تقوی و کائنات کی دیگر خواتین میں سے کسی کی مثل نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ کی نسبت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جڑ گئی ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں آتا ہے کہ آپ بہت زیادہ سخاوت فرماتی تھیں، اللہ، بہت زیادہ غریب پروری فرماتی تھیں، یہاں تک کہ دوسروں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے آپ رضی اللہ تعالی عنہا لوگوں سے قرض لے لیا کرتی ہیں۔ یہ کیسی اور جنید بھائی، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خاص سنت ہے نا۔ آپ نے متعدد واقعات سیرت میں ایسے پڑھے ہوں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو شخص سوال کرنے آیا، حضور نے کسی کو نہیں نہیں فرمایا، لا نہیں کہا، لا نہیں، اور اگر اس وقت کچھ موجود نہ تھا تو کسی اور سے قرض لے کر اس کی ضرورت کو پورا کر دیا۔ تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا جب لوگوں سے قرضہ لے کر کسی اور کی ضرورت کو پورا فرما دیتی تو کسی نے ایک دن سوال کر لیا کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے اتنا قرض کا بار اپنے اوپر آپ نے جو ہے وہ رکھا ہے، تو آپ یہ بتائیے کہ یہ ادا کرنا کیسے ممکن ہوگا؟ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے ارشاد فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اب آپ کی بدولت ہمیں ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا بھی معلوم ہو رہا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث بھی ہم تک پہنچ رہی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس سے آپ کے اخلاق کریمانہ کا اظہار ہوتا ہے۔ فرمایا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص ادا کرنے کی نیت سے قرض کسی سے لے لیتا ہے اور اس کا ارادہ اس کو اخلاص کے ساتھ ادا کرنے کا ہے، تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی اس قرض کی ادائی کا بندوبست خود اپنے ذمے لے کر اس بندے کا قرض ادا کرانے میں اس کی مدد فرماتا ہے۔ اور ایک روایت میں یہاں تک ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب کوئی شخص قرض لیتا ہے اور اس کا ارادہ اور نیت یہ ہے کہ میں اسے واپس لوٹا دوں گا، تو وہ کوئی شب ایسی نہیں گزارتا مگر یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ سبحان، وہ دو مصرے آ گئے سامنے کہ مانگیں گے مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے جناب۔ اور یہ جو جس وقت شعر ذہن میں نہیں آ رہا، یہ حضرت سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کے شعر کا ترجمہ ہی ہے جو اعلی حضرت نے فرمایا، اعلی حضرت نے فرمایا۔ تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ اس سے آپ کے توکل کا اندازہ ہوتا ہے کہ لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے قرض لینا اور اللہ پر توکل کا عالم یہ ہونا کہ میرے حبیب علیہ السلام کا فرمان ہے کہ میری طرف سے قرض اللہ تعالیٰ ادا فرما دے گا، تو آپ لوگوں کی ضروریات پورا فرما رہی ہیں۔ ایک اور آپ کی عادت کریمانہ، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کثرت سے غلاموں کو آزاد فرماتی تھیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بھی سنت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے عرب کے اس دور میں سلیوری کو ختم فرمایا، سلیوری کو پروان نہیں چڑھایا، بلکہ گریجولی جو ایک اکنامک سسٹم کے اندر ان کا بہت بڑا ایک پارٹ تھا کہ غلاموں کی خرید و فروخت ہوتی تھی، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جس انداز سے اس کو ختم کیا، تو حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلاموں کو آزاد فرماتی۔ ایک دن آپ نے ایک باندی کو آزاد کیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی کہ اے میمونہ، اللہ رب کریم آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، اور سرکار جن کو دعا دے کہ اجر عظیم، تو اجر عظیم کیا ہوگا۔ اب آخر میں آئیے ہماری ماں حضرت میمونہ سلام اللہ علیہا کے دو اوصاف، ایک تقوی یعنی خوف خدا، اور دوسرا صلہ رحمی، جس کو انڈورس بھی کیا ام المومنین نے، حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا نے۔ آپ ذرا بتلائیے، ایک تو یہ اوصاف کے بارے میں بتلائیے، دوسرا جو آپ کی آئلی زندگی جسے آپ گھریلو زندگی کہتے ہیں اس کے بارے میں بتلائیے، وصال پاک آپ کا جو ہے اس کے بارے میں، اور آج جو ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں مفتی صاحب آپ کو سن رہی ہیں، ذرا ان کی تربیت بھی فرمائیے صاحب، ان کو بتائیے کہ ہماری ماں سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا کے نقوش پا ہی جو ہے ان کے لیے فلاح کا راستہ ہے۔ فرمائیے۔ دیکھیں کہ جو میں نے گفتگو کے دوران عرض کیا کہ جتنے پیغمبر آئے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ماشاء اللہ وہ اپنے زمانے کے بڑے اعلیٰ ترین درجے پر فائز تھے، اور پھر انشاءاللہ جب وہ دوبارہ تشریف لائیں گے، جو ہمارا عقیدہ ہے مسلمانوں کا، تو پھر وہ نکاح بھی کریں گے، ان کی اولاد بھی ہوگی۔ وہ اہلی زندگی کی بات ہے، اہلی زندگی۔ تو جتنے پیغمبر آئے انہوں نے اپنی اپنی زندگیوں میں جو ہے ماشاءاللہ بہت بہترین لائف گزاری ہے، اور یہ بنیادی طور پہ آج کی جو سو کالڈ لیبرلز اور سیکولرز ہیں جو نکاح سے دور بھاگ رہے ہیں، ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ نکاح تو مست ہے نا صاحب، اس کے بغیر تو گزارا ہی نہیں ہے۔ انبیاء کی سنت ہے، انبیاء کی سنت۔ ہاں جی، تو حضرت میمونہ سلام اللہ علیہا کی جو زندگی کے اندر جو تقویٰ، طہارت، پاکیزگی، صلہ رحمی جو ہمیں نظر آتی ہے، تو حضرت سیدہ میمونہ سلام اللہ علیہا جو تھیں، تو وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو قربت میں رہیں، تو انہوں نے اس چیز کو جو ہے بہت زیادہ محسوس کیا۔ قرآن کریم کی آیت ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی۔ آج ہماری نوجوان نسل بھی اور ہماری مائیں بہنیں بھی اس بات کو سمجھیں
کہ ہمیں جو مقام جو بلند ملے گا وہ حضور کی اتباع کی وجہ سے ملے گا, اطاعت رسول کی وجہ سے ملے گا. جتنے بھی ہمارے اولیاء ہیں, ہمارے اسلاف ہیں, وہ بغیر حضور کی سنت کے کچھ بھی نہیں ہو سکتے. اللہ, انہوں نے جو کچھ پایا وہ حضور کی اتباع میں پایا. اللہ, حضور کی ایک بہت پیاری سنت ہے مسواک. اب آپ دیکھیے, یہ مسواک ایسی سنت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آخری وقت تک آپ نے اس سنت کو ترک نہیں فرمایا. آخری مومنٹ تک, جی آخری مومنٹ تک, بالکل اس دنیا سے جب آپ جو ہے رفیق اعلیٰ سے ملاقات کے لیے جا رہے تھے, اس وقت بھی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کی سنت کو یہ امت کو بتایا. یعنی جس سنت کو اختیار کیا آپ نے آخری مومنٹ میں, وہ مسواک کی سنت, وہ مسواک کی سنت ہے. اب سیدہ میمونہ کو دیکھیں آپ کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام اللہ علیہا, انہوں نے اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ حضور کو یہ بہت پسند ہے تو اپنے گھر میں وہ مسواک کو پانی میں بھگو کر رکھتی تھی اور پھر اس مسواک کو کرتی تھی. ہمارے یہاں جو خواتین ہیں وہ عام طور پہ دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ہمارے یہاں مرد تو مسواک کرتے ہیں لیکن خواتین میں رواج نہیں ہے. رواج ہمارے یہاں کون سی چیز آتی ہیں, جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت نہیں ہے وہ چیزیں تو رواج پکڑ لیتی ہیں, لیکن جو حضور کی سنت ہے. اور آپ یہ بات بھی جو ہے ہماری آپ کے اس پروگرام کے توسط سے عرض کرنا چاہوں گا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مرد ہونے کی حیثیت سے مردوں کے احکام تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے لیے جا سکتے ہیں, لیکن خواتین کے بعض احکام جو ہوتے ہیں وہ حضور کے جو گھر میں خواتین ہیں, جو آپ کی بیٹیاں ہیں, وہ ان سے لی جائیں گی. لہذا اب جو خواتین ہیں وہ دیکھیں کہ کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندر جو خواتین تھیں کیا انہوں نے حضور کے اس مسواک کی سنت کو ادا کیا تھا یا نہیں کیا تھا. تو ہمیں نظر آتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں سیدہ میمونہ نے اتنا ادا کیا کہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ نے اپنے منہ میں چبا کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مسواک عطا کیا تھا. اللہ اکبر. اور پھر یہاں سیدہ میمونہ نے اپنے گھر کے اندر اس کا باقاعدہ اہتمام کر رکھا. میڈیکلی بھی اس کے جتنے فوائد مرد کو ہیں اتنے فوائد عورت کو. بہت بڑا فائدہ آپ کو یہ عرض کروں گا کہ میڈیکل کا فائدہ تو سر ہے ہی ہے, لیکن یہ بڑا فائدہ ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ جو مسواک کرنے والا ہے نا, جو اس سنت پر عمل کرے گا تو اللہ اس کی برکت سے اسے ایمان کی حالت میں اپنے پاس بلائے گا. بھئی کیا کہنے, اور یہ تو ظاہر ہے ہر مرد بھی یہ چاہتا ہے اور عورت بھی چاہتا ہے. ہر مرد اور ہر عورت یہ چاہتا ہے کہ میں ایمان کی حالت میں رب کائنات کے پاس جاؤں, تو کیوں نہیں اپنے گھر کے اندر مسواک کی سنت کو زندہ کیا. یہ تو آج سے خواتین کو کرنا چاہیے, بالکل کرنا چاہیے. کمال بات کیا انشاءاللہ. جہاں پہ ہم برش وغیرہ خریدتے ہیں اتنے مہنگے مہنگے خریدتے ہیں, مسواک تو اپنے شوہروں کو ہمارے لیے مسواک بھی لے کر, مسواک لے کر اپنے لیے لے کے آتے ہیں, ہمارے لیے بھی لے کر آئے. اور حضور کی سنت سمجھ کر کریں تو انشاءاللہ اس کی برکت گھر میں بھی ظاہر ہوگی اور وقت انتقال بھی انشاءاللہ ایمان کی حالت میں بہت اچھے بلائے گا. بہت اچھے, بہترین. اچھا, اسی طرح پھر دیکھیں خدا خوفی کے حوالے سے آپ کے اندر, یعنی آپ اس بات کا بہت التزام کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا کوئی کام نہ ہو جائے. خدا کا خوف اتنا اچھا مقام و مرتبہ اتنا, ایک قریش کی خاتون ہے, مالدار ہے, پھر جاہو جلال ہے, ہر چیز ہوتی ہے, تو ڈومینیٹنگ قبیلہ تھا. ہاں, تو اس اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے یہاں پیسے والے اشرافیہ ہے ان کے اندر خدا خوفی جو کم ہو جاتی ہے, مال آتا ہے, مال کی محبت آتی ہے. لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ مال بھی ہے, پھر حسن و جمال بھی ہے, پھر جو ہے نسب بھی ہے, حسب بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن خدا خوفی بھی اپنے مقام پر ہے. اور اس کی گواہی کون دیتا ہے؟ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں, وہ خود گواہی دیتے ہوئے فرماتی ہیں کہ ہمارے درمیان اگر کوئی شخصیت تھی جو خدا خوفی میں اور صلہ رحمی میں سب سے بلند مقام رکھتی تھی تو ان کا نام حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے. اور یہ بہت بنیادی بات ہے کہ آپ کی گواہی کون دے رہا ہے؟ جو آپ کی یعنی کہ یوں سمجھیں جو آپ کے ساتھ زوجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حرم نکاح کے اندر خود موجود ہیں. اور کمال دیکھیں آپ کی, ہر خاتون, ہر مطلب زوجہ جو ہیں وہ خدا خوفی میں معراج پہ تھیں. جی, اور جو معراج میں وہ بتلا رہی ہیں کہ ہم سے بھی زیادہ جو ممتاز ہیں وہ, جو خود آلریڈی پہلے معراج پہ, کتنی خوبصورت بات آپ نے ارشاد فرمائی, وہ اس بات کی گواہی دے رہی ہیں. اللہ. اچھا, اسی طرح پھر جب آپ کا جب وقت, سر صلہ رحمی پہ بھی ذرا بات کر لیجئے, جو خود صلہ رحمی میں اس معراج پہ ہوں, سیدہ عائشہ وہ فرما رہی ہیں کہ ہم میں ممتاز ہی ہیں. ہاں, صلہ رحمی میں بھی جو ہے تعلق, جیسا کہ ارشاد فرمایا کہ بندہ پروری, غریب پروری میں قرض لے کر لوگوں کی خدمت کرنا یہ ایک بہت بڑا مقام ہوتا ہے کہ انسان کے پاس ہو تو پھر انسان خدمت کرتا ہے, لیکن کسی سے لے کر دینا یہ بڑا مقام ہوتا ہے. پھر آپ کا وصال کا وقت جب قریب آیا تو آپ کے جو بھانجے تھے تو وہ مکہ سے آپ کو لے کر باہر کی طرف لے گئے. سرکار نے فرمایا تمہارا انتقال مکے میں نہیں ہوگا, تو پھر آپ کو مقام شریف میں لے جایا گیا. تو جس مقام پر, یہ وہ مقام تھا جہاں پر آپ حضور کے عقد میں آئیں, پھر یہ وہی مقام تھا جہاں پر آپ نے عروسی کا جو دن تھا وہ گزارا,
پھر یہ وہی مقام تھا جہاں پر حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو یہ مقام عطا کیا اور پھر آپ اللہ کے بارگاہ میں پہنچے. کمال یہ کہ آپ کو سرکار علیہ السلام کے قول پہ کیسے یقین تھا کہ میرے سرکار نے فرمایا میرا انتقال یہاں نہیں ہوگا، مکہ میں نہیں، مجھے باہر لے جاؤ. مجھے باہر لے جاؤ. تو پھر اسی مقام پر پہنچے اور پھر اسی مقام پر آپ کا تربت ہے. حضرت سیدنا امیر معاویہ کے دور امارت میں آپ کا انتقال ہوا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کے نماز جنازہ پڑھائی اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وہ مقام دیا کہ عبداللہ ابن عباس بھی ان کے قبر میں تشریف لے کر. سبحان اللہ. بہت شکریہ تینوں اباب کا، آپ تشریف لائے. کتاب الشفا کی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں. سورہ ملک کی برکات، جو شخص ہر رات نماز عشاء کے بعد سورۃ الملک کی تلاوت کا معمول بناتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں اس کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے اور اسے عذاب قبر سے محفوظ رکھے گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے کہ ایمان اس چیز کا نام ہے کہ دل سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو مانو، زبان سے اس کا اقرار کرو اور شرعی احکام پر پابندی سے عمل کرو. روزنامہ 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھیے گا ام المومنین میمونہ سلام اللہ علیہا کے حوالے سے. ایکس پہ ہمیں فالو کر لیجئے، فیس بک پیج کو لائک کر کے، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے، بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیجئے. اپنی اپنی روح سے آئیے مل کے تجدید عہد وفا کرتے. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ بوالدہ وولدہ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا، پاکستان کا، امت مسلمہ کا اور خاص طور پر غزہ کے رہنے والوں کا حامی و ناصر ہو. آمین. ملک معروف ثنا خان جناب محمد فہیم قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کو خوش آمدید. السلام علیکم. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت میمونہ ام المؤمنین ارفع مقام. حضرت میمونہ ام المؤمنین ارفع مقام. ذات ان کی زینت کاشانہ خیر الانام. ذات ان کی کاشانہ خیر الانام. طاعت سرکار میں اپنی گزاری زندگی، طاعت سرکار میں اپنی گزاری زندگی. آپ پر رحمت خدا کی، آپ پر سب کا سلام. آپ پر رحمت خدا کی، آپ پر سب کا سلام. ہے سخاوت آپ کی مشہور عالم آج بھی، ہے سخاوت آپ کی مشہور عالم آج بھی. سائلین در پہ ان کا جاری رہتا فیض عام، سائلین در پہ ان کا جاری رہتا فیض عام. اور ساجد ان کو رب نے بخشی عزتیں اور عظمتیں، ساجد ان کو رب نے بخشی عزتیں اور عظمتیں. سر ادب سے جھک گیا میرا جو آیا ان کا نام،
سر ادب سے جھک گیا میرا جو آیا ان کا نام حضرت میمون ام المؤمنین عرفا مقام ذات ان کی زینت کاشانہ خیر